अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द मिड डे शो। और अब तक यानी कि 1 बजे तक की सारी डेवलपमेंट्स और तज्जिया तबसरों के साथ हाजिर हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपका वीकेंड बहुत अच्छा गुजरा होगा। और अब क्योंकि नया हफ्ता शुरू हो रहा है तो नए इशूज़ उनको डिस्कस करने के लिए हम हाजिर हैं। मैं हूँ आपके साथ लबीबा तैमूर और मेरे हमेशा साथ देंगे काशिफ बशीर खान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? ठीक है? मैं ठीक, आप बताएं। सबसे पहले तो वीवर्स को अपने वेलकम करूंगा अपने शो में और उनके लिए दुआए खैर भी करूंगा और जो बकाया दिन है उसकी लिए भी मैं दुआ गूँ कि आपका ये दिन अच्छा गुजरे। जी नाजरीन, आपको पता है कि नया हफ्ता स्टार्ट हो गया और पिछले हफ्ते में बल्कि पिछले से पिछले हफ्ते से देखा जा रहा है कि काफ़ी ज़्यादा एक चीज़ जो है वो लैग करना शुरू हो गई जो हमारी दहशतगर्दी बढ़ गई है और सिक्योरिटी की जो हमें अशद ज़रूरत करनी पड़ रही है ना, वो ये है कि हमें नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर अमल दरामद कराने की फौरी तौर पर ज़रूरत है। बलोचिस्तान और KPK में बहुत बुरी सूरत हाल स्टार्ट हो चुकी हुई है और आपको पता है जैसे कि दहशतगर्दी के वाक़यात इस्लामाबाद तक पहुँच गई है। हाँ, अब और दहशतगर्दी के जो वाक़यात है बहुत ज़्यादा रूनुमा होना शुरू हो गए हुए हैं। इसके बेसिकली जब ये स्टार्ट हुए हैं तो अब जो है वो कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया गया है वज़ीर आज़म की जानिब से और उसके ऊपर सिविल और अस्करी, आपको पता है क़यादत इसके अंदर हमेशा से शिरकत करते हैं और ये देखना चाह रहे हैं कि क्या हम लोग लैक कर रहे हैं, क्या चीज़ जो है हमें फौरी तौर पर उस पर इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है। नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर ज़रूर करने चाहिए और ये जो दहशतगर्दी के वाक़यात बढ़ने शुरू हो गए हैं ना सर, ये अलार्मिंग, इट्स वेरी अलार्मिंग है। क्योंकि हम लोगों ने पिछली अपने जो शोज़ पे भी नाज़रीन हम बात करते जा रहे थे, हम कह रहे थे अलार्मिंग होता जा रहा है और अब जो दहशतगर्दी है वो बढ़ती जा रही है। अब कहीं और एक दूसरे की खींचातानी अपनी जगह पर पाकिस्तान बचाने की ज़ाहिर है कि इस वक्त पाकिस्तान लबीबा बहुत गोनागो मसाइल का शिकार है। इकोनॉमी का हमारे मसाइल बहुत शदीद तर हो चुके हैं। पॉलिटिकल टर्माइल जो है वो बड़ा शदीद हो चुका है और उसमें अब जब आप देखते हैं कि ज़ाहिर है कि इसमें तो कोई डाउट नहीं है कि ये सारा जो है दहशतगर्दी सरहद पार से आ रही है जिसका शिकार हम 1979 से हैं। तो उस मामले में तब जाहिर है कि बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है। पाकिस्तान तो जोड़ कर बैठने की जरूरत है इस टाइम पर। तो सारे स्टेक होल्डर्स को, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को, जाहिर है कि हमारी फौज पाकिस्तान तो इससे नबर्द अजमा हो रही है। और कल भी आप देखें कि कैप्टन समेत 5 जो है जवान वो शहीद हुए हैं। कौम का लहू बह रहा है, कौम की माओं की गोद उजड़ रही है और पाकिस्तान की फ़ौज की जो खिदमात है उन पे ऊपर तो डाउट कोई नहीं है। लेकिन इसके ऊपर काबू तभी पाया जा सकता है कि जब सारे स्टेक होल्डर्स, इवन अवाम भी हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस का साथ दें। और ये दहशतगर्दी जो एक अफरियत था जिसने हमारे 80,000 से ज़्यादा लोगों को शहीद किया और उनकी जानें गई, तो आज फिर अगर शुरू हो गया है तो जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं इंटरनेशनल बॉर्डर्स पे, हमारे बॉर्डर्स पे इंटरनेशनल जो सिचुएशन है और अफ़गानिस्तान की जो सिचुएशन है ये बहुत अलार्मिंग है। मैं जैसे पहले आपको कह चुका हूँ कि हम बड़े शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। हमारी इकोनॉमी कोलैप्स है, रिजर्व्स हमारे $6,000 रह गए, मतलब ठीक है जी। और उसके बाद ये काम शुरू हो गया, ये बहुत अलार्मिंग है। हमारे साथ गेस्ट हैं, जरा इंट्रोडक्शन करवा दीजिए लबीबा उनका। रहनुमा मुस्लिम लीग नून परवेज रशीद साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। परवेज रशीद साहब, वेलकम टू द शो। मुल्क में जो दहशतगर्दी के बढ़ते वाक़यात का मामला है, इस पर वज़ीर आज़म का कौमी सलामती कौंसिल का इजलास बुलाने का जो कमेटी है उसको बुलाने का फैसला किया है। हाउ डू यू सी कि ये जो इस वक्त प्रेजेंट एक वेव आई है दहशतगर्दी की, इसे कैसे देखते हैं? क्योंकि आपकी नज़र इंटरनेशनली और लोकल तो होती है लेकिन इंटरनेशनली भी आपकी नज़र इस पर रहती है। देखिए, पाकिस्तान ने दहशतगर्दी से तकरीबन छुटकारा हासिल कर लिया था। एग्रीड। जिस तरह इस अफगानिस्तान के हालात मुस्तहकम होते चले गए थे, उसी तरीके से पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात जो हैं उन पर भी काबू पाना जो है मुमकिन होता चला गया था। लेकिन बदकिस्मती ये रही कि अफगानिस्तान में जो मौजूदा हुकूमत इस वक्त है, उनके लिए अपने उन तमाम ग्रोहों को काबू करना, उनकी एक्टिविटीज को रोकना उस तरह मुमकिन नहीं रहा जिस तरह से माजी के उन सालों में मुमकिन था जब दहशतगर्दी के वाक़यात कम हुए थे। ये एक ज़रूरत है कि अफगानिस्तान में भी एक मजबूत और मुस्तहकम हुकूमत हो जिसका कंट्रोल अपने तमाम इलाकों पर हो और उन इलाकों में जो मुख्तलिफ धड़े हैं जो दहशतगर्दी के मुर्तकिब होते हैं, वार लॉर्ड्स की बात कर रहे हैं आप, उनको रोका जा सके। राइट।
نہیں تو اس میں پاکستان گورنمنٹ کا رول آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا مطلب جب یہ گورنمنٹ آئی ہے اپریل کے بعد اتحادی گورنمنٹ، اس کے بھی اس میں کوئی اثر رسوخ کم ہوا جو افغانی معاملات تھے ان میں، یا ان کے ساتھ افغانی حکومت کے ساتھ انٹریکشن میں؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ زیادہ تر دہشت گردی تو اسی پار سے ہو رہی ہے نا جی، ہماری باڑ بھی اکھاڑ پھینکی انہوں نے۔ یہ اس کا تعلق شاید ریاستوں کے معاملات سے ہے۔ عدم استحکام جو ہے، پاکستان میں حکومتیں تبدیل ہوتی رہتی ہیں لیکن پاکستان میں مضبوط ادارے موجود ہیں جن کی وجہ سے لا قانونیت کرنے والے یا دہشت گردی کرنے والے جو ہیں ان پر قابو پانا، اپنے روکنا آسان رہتا ہے۔ جیسے میں نے آپ سے کہا کہ افغانستان میں تو اس وقت کوئی مرکزی قوت موجود نہیں ہے، ہر ایک کے ہاتھ میں بندوق ہے اور جس جگہ پہ بیٹھا ہوا ہے اس پہ وہ اپنے آپ کو حکمران سمجھتا ہے، اور سرحد سے باہر پاکستان افغانستان کی سرحد جو ہے وہ اتنی طویل سرحد ہے کہ اس پہ لوگوں کو آنے جانے سے روکنا جو ہے وہ بھی ممکن نہیں رہتا۔ پھر ہمارے ان کے ساتھ بڑے تاریخی اور قدیمی تعلقات ہیں، خاندان ہے جو سرحد کے دونوں طرف ہیں، بالکل ٹھیک رہتے ہیں، اور یہ انسانیت کا بھی معاملات ہوتے ہیں۔ وہ یہاں علاج کے لیے بھی آتے ہیں، تجارت کے لیے بھی آتے ہیں، اپنے رشتہ داروں سے ملنے کے لیے بھی آتے ہیں۔ ہماری طرف سے لوگ جاتے ہیں، تجارت کے لیے جاتے ہیں، اپنے رشتہ داروں سے ملنے کے لیے جاتے ہیں۔ تو اس طرح کی سرحد پر پھر یہ صدیوں سے سلسلہ جاری ہے، یہ آج سے تو جاری نہیں ہے۔ آنا جانا ان علاقوں میں رہتا ہے، تو اس طرح کی سرحدوں کو باڑ لگا کے یا دوسرے طاقت کے ذریعے سے روکنا جو ہے وہ بھی ممکن نہیں ہے۔ جی میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ امریکہ جو ہے میکسیکو کی جو سرحد ہے اس کو نہیں بند کر سکا، تو ہم سے تو وہ خیر بہت پاورفل ہے۔ پرویز رشید صاحب، اس ساری سچویشن میں وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا جو رول ہے اس وقت، تمام حلقے جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تمام دنیا کے دورے کر رہے ہیں لیکن انہوں نے افغانستان کا رخ نہیں کیا۔ ہاؤ ڈو یو سی اٹ؟ دیکھیے، یہ افراد کا معاملات نہیں ہوتا، وزارت خارجہ جو ہے وہ مکمل طریقے سے، اور دوسرے ہمارے جو ملکی سلامتی کے ادارے ہیں وہ سب اپنا کردار ادا کرتے رہتے ہیں، اور افغانستان کے ساتھ جو متعلقہ لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں۔ ہماری جو وزیر مملکت ہیں وہ تشریف بھی لے گئی تھی، جس سطح کی بات چیت کرنی ہوتی ہے اسی سطح کا نمائندہ وہ نمائندگی کرتا ہے۔ پاکستان افغانستان میں سفیر بھی موجود ہیں، اور دوسری سطحوں پر بھی بات چیت ہوتی رہتی ہے۔ تو رابطے کی حد تک تو کوئی ایسی رکاوٹ نہیں ہے کہ ان کے ساتھ رابطہ ہو، ان کے ساتھ مکمل رابطہ ان کے متعلقہ اداروں کے ساتھ ہمارے متعلقہ اداروں کا رہتا ہے۔ پرویز رشید صاحب، ماضی میں ہم نے دیکھا کہ ایک ٹرائیکا تھی، سی اے اے رہا اور پینٹاگون اس کی سی اے اے رہا موساد کی، ٹھیک ہے جی، اس کو تھوڑا سا چینج ہو گیا، اب اس میں انڈیا شامل ہو گیا۔ تو اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹرائیکا جو ہے اس وقت بھی پاکستان کو، ظاہر ہے کہ انڈیا ہمارا دشمن ہے اور وہ ماضی میں افغانستان سے ہمیں ہٹ کرتا رہا ہے، اس کو یوز کرتا رہا ہے، تو ابھی بھی ایسا فیکٹر آپ کو نظر آتا ہے کوئی؟ جی کلمہ گو لوگ ہیں جو ہم آور ہوتے ہیں، اور کلمہ گو لوگ ہیں جو حملے کا نشانہ بنتے ہیں، تو ہمیں اپنے معاملات کو خود ہی سلجھانا ہوگا۔ اس میں آپ کو کچھ امریکن رول نظر آ رہا ہے؟ کیونکہ ماضی میں ظاہر ہے کہ امریکنز کو جب یہ رجیم چینج ہوا اس میں افغانستان میں تو یہ کہا گیا کہ امریکہ یہاں سے چلا گیا، لیکن وہ بات کا شواہد نے بتایا کہ امریکہ اسٹل دیئر انفلوئنس از دیئر۔ تو اس میں جو سارا کچھ اب کی جو حکومت طالبان کر رہی ہے اور پاکستان کو جو انسرجنسی بڑی شدید اس وقت ہمیں اس کا سامنا ہے، تو اس میں کوئی رول انڈیا امریکہ کا آپ کو نظر آتا ہے یا اسرائیل کا؟ میں نے آپ سے کہا کہ دونوں طرف کے کلمہ گو لوگ ہی نشانہ بنتے بھی ہیں اور نشانہ بنانے والے بھی ہیں۔ ہمیں اپنے معاملات کو خود درست کرنا ہوگا۔ جہاں تک باہر کے لوگ ہوتے ہیں، دوسرے لوگ ہوتے ہیں، ان کے اپنے اپنے مفادات ضرور ہوتے ہیں، وہ آپ کی کمزوریوں سے فائدہ اٹھانے کی بھی کوشش کرتے ہیں، لیکن ہم اگر ان کمزوریوں کو جنم نہ دینے دیں تو کوئی کسی کا پھر کوئی نقصان نہیں کر سکتا۔ ہمیں اپنی کمزوریاں، خامیاں جو ہمارے ان دوستوں کی وجہ سے پیدا ہوئی ہیں ان کو دور کرنا
ان کا بھی فرض ہے اور ہمیں ان کو ایسے حالات اور معاملات دینے چاہیے کہ جن کی وجہ سے وہ ان چیزوں سے باز رہ سکیں اور ان چیزوں سے انہیں دور رکھا جا سکے۔ پرویز رشید صاحب، آپ کی بڑی گہری نظر ہے، آپ کا ایک لانگ سٹینڈنگ ہے پولیٹکس میں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس جو موجودہ پوزیشن ہے پاک افغان ٹائز کے، اس کا سلوشن کیا ہے؟ سلوشن تو یہی ہے کہ بندوق کو سب سے پہلے رکھا جائے، رائٹ، بندوق کے ذریعے معاملات کو طے کرنے کی کوشش نہ کی جائے۔ اس میں انیشیٹو کون لے گا، کون رکھوائے گا بندوق کو سائیڈ پہ، کون رکھوائے گا، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جی، جنہوں نے بندوق اٹھائی ہوئی ہے ان کو کابل کا فرض ہے کہ کابل ان کی بندوق جو ہے ان کے ہاتھ سے لے کے رکھ دے، اس لیے کہ نہ پاکستان نے افغانستان کو فتح کرنا ہے اور نہ افغانستان نے پاکستان کو فتح کرنا ہے۔ انہیں اپنے ملک پہ حکومت کرنی ہے اور اپنے عوام کی خدمت کرنی ہے۔ ہم نے اپنے ملک میں اپنے عوام کی خدمت کرنی ہے۔ پاکستان نے کوئی بندوق افغانستان کے خلاف نہیں اٹھائی، لہذا افغانستان میں اگر کوئی پاکستان کے خلاف بندوق اٹھاتا ہے تو اس بندوق کو بے اثر کرنا کابل میں بیٹھے حکمرانوں کا فرض ہے۔ رائٹ جی، ہم تھوڑا سا پولیٹیکل بات کر لیتے ہیں کہ اس وقت پاکستان میں جو پولیٹیکل ٹرموائل ہے اور پولرائزیشن پولیٹیکل بہت زیادہ بڑھ چکی ہے، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ اب تو پوائنٹ آف نو ریٹرن تک پہنچ چکا پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کی جو جنگ ہے بظاہر نظر آ رہا ہے۔ پہلی بات ہے کہ میں تو لفظ جنگ نہیں کہتا، سیاسی جنگ، سوری، سیاسی جنگ بھی نہیں ہوتی، سیاست میں جنگ نہیں ہوتی، سیاست میں مقابلہ ہوتا ہے، سیاست میں اختلاف ہوتا ہے اور سیاست میں مفاہمت ہوتی ہے، سیاست میں مزاحمت ہوتی ہے، جنگ نہیں ہوتی ہے۔ اور سیاست میں سیاست کے پلیٹ فارم ہوتے ہیں، کوئی ایک سیاسی قوت اگر اس پلیٹ فارم سے باہر نکل جاتی ہے تو پھر یہ ایک ایسی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے جو تکلیف دہ ہو جاتی ہے۔ سب جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو اپنی سیاست کا اختلاف جو ہے اس کو جو پارلیمنٹ کا پلیٹ فارم ہے اس میں آ کے اس کو ادا کرنا چاہیے۔ اگر آپ یہ کہیں کہ اس پارلیمنٹ میں میں صرف موجود ہوں گا اور دوسرا کسی کو میں برداشت نہیں کروں گا تو یہ تو پھر آپ نے پارلیمنٹ کے تصور ہی کی نفی کر دی۔ پارلیمنٹ کیا ہے؟ پارلیمنٹ ایک پلیٹ فارم ہے جو سب کو موقع دیتا ہے کہ آپ اس پلیٹ فارم پہ آتے ہیں اور اس پلیٹ فارم پہ آ کے آپ اپنی اپنی بات کرتے ہیں اور پھر اسی پلیٹ فارم پہ آپ حل تجویز کرتے ہیں اور اس کے مطابق ملک کے معاملات کو آگے لے کے بڑھتے ہیں۔ تو جو قوتیں اس وقت پارلیمنٹ سے باہر بیٹھی ہوئی ہیں یہ ان کا فرض ہے، رائٹ، میں پارلیمنٹ میں آئیں اور پارلیمنٹ میں آ کے اپنا کردار ادا کریں۔ لیکن پرویز رشید صاحب ایک جب ریزگنیشنز آ گئے اور پی ڈی ایم کے جو اسپیکر بھی ہیں، گورنمنٹ بھی ہے اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی، یہ بھی تو آپ تو پرانے ڈیموکریٹ ہیں، آپ نہیں سمجھتے کہ ان کے ریزگنیشنز جو ہیں وہ ایکسیپٹ کر کے تو وہاں پہ بائی الیکشنز کروا دینے چاہیے تھے حکومت کو؟ یہ اگر ریزگنیشن کو ہم بندوق کی طرح استعمال کریں گے کہ میری بات مانو تو یہ ایسے ہی کہ جیسے کسی کنپٹی پہ بندوق رکھ کے آپ کہتے ہیں کہ میری بات کو مانو، اور پھر تو کبھی بھی حکومت کوئی بھی پارلیمنٹ کام نہیں کر سکے گی۔ آج یہ اندر آ جائیں گے اور جو اندر والے ہیں وہ باہر چلے جائیں گے، پھر وہ ریزگنیشن دے کے بیٹھ جائیں گے کہ اب ہم ہمارے ریزگنیشن مانو اور تم اس کو پارلیمنٹ کو چلتے۔ کیا پارلیمنٹ لوگ آپ کو اس لیے ووٹ دیتے ہیں کہ پہلے میں ووٹ دے کے آپ کو پارلیمنٹ میں بھیجوں گا اور آپ پارلیمنٹ میں جا کے اپنا کردار ادا کرنے کی بجائے آپ استعفے کو بندوق کی طرح لہرانا شروع کر دیں گے اور اپنی بات کو بندوق کی استعفے کی طاقت سے منوانے کی کوشش کریں گے؟ دیکھیے، دھرنے کرنا، استعفے دینا، پارلیمنٹ کو توڑنا، یہ سارے منفی سیاست کا حصہ ہے۔ اس طریقے سے ملک نہیں چلتے ہوتے، نہ پارلیمنٹ چلتی ہوتی۔ اگر پارلیمنٹ کو چلنا ہے تو آپ کو اپنی بات دلیل سے منوانی ہے، آپ کو استعفے کی بندوق سے بات نہیں منوانی۔ لیکن پرویز رشید صاحب، میں دیکھ رہا ہوں کہ جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے آپ جیسے معتدل مزاج سیاستدان جو ہیں وہ سامنے نہیں آ رہے، لیکن پی ڈی ایم کے بھی جو
सरकर्दा लीडरान हैं या रहनुमा हैं, वो भी इस जो एक अलाउ चल रहा है, मैं अलाउ ही कहूँगा उसको, आप चाहे डिफ़र कीजिए पॉलिटिकल जो इस वक्त, उसमें वो भी तेल पे जो ऐसी बात करते हैं कि वो भड़काव बढ़ जाता है। और आप जैसे अगर सियासतदान आगे आए तो दोनों सियासी कुव्वतों को जो आमने सामने हैं इस वक्त, उनको किसी मुज़ाकरात की टेबल पे बिठाने की कोशिश क्यों नहीं करते? देखिए, ये खिलाड़ियों से ज्यादा टीम के जो कप्तान है वो रवैयों का तयन करते हैं। और अगर एक टीम का कप्तान जो है वो तल्ख लहजे में बात करेगा, वो दूसरों को गालियां देगा, वो दूसरों पर इल्जाम लगाएगा, और जिन इल्जामात से बैनुल अक़वामी अदालतों ने फारग कर दिया, लोगों को बरी कर दिया, उनकी बेगुनाही को तस्लीम कर लिया है, उन इल्जामात को भी दोहराता रहेगा तो इससे रवैयों में तल्खी पैदा होगी। तो आप क्या देख रहे हैं कि अगले इलेक्शंस कब होने जा रहे हैं? बज़ाहिर कि आपकी लीडरशिप तो यही कह रही है कि ये अक्टूबर में होंगे, तो आपको कुछ अर्ली होते इलेक्शंस दिखाई दे रहे हैं? मेरा हमेशा से ये ईमान रहा है कि हमें इंतखाबात अपने वक्त पर ही कराने चाहिए, ना वक्त से देर से कराने चाहिए और ना वक्त से पहले कराने चाहिए। अगर आज भी पाकिस्तान को जरूरत है कि हर पार्लियामेंट अपनी मुद्दत पूरी करे, और अगर इससे पहले पाकिस्तान में पहली दफा, पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा 2 पार्लियामेंट्स हैं जिन्होंने अपनी मुद्दत पूरी की है, तो इस पार्लियामेंट को भी अपनी मुद्दत पूरी करनी चाहिए ताकि हम भी दुनिया को कह सकें कि हमने अपनी पार्लियामेंट की मुद्दत पूरी करने की हैट्रिक की है। परवेज़ रशीद साहब, आप 50 साल मेरे ख्याल में हो गए आपको सियासत में, आपने हर लेवल की सियासत की, स्टूडेंट सियासत भी की। आज जो अवाम का हाल है और इस गवर्नमेंट के आने के बाद जिस तरीके से अवाम का माशी कत्लेआम हो गया और जिस तरह लोग परेशान हैं और बेबसी के आलम में हैं, आप कैसे देखते हैं कि, और इस पे एक परसेप्शन जो है आपके पॉलिटिकल ओपोनेंट्स की तरफ से भी और अवाम का भी ये है कि आप अर्ली इलेक्शन से इसलिए भाग रहे हैं कि गवर्नेंस में फेलियर हो गया वफाकी हुकूमत का, महंगाई के लिए, महंगाई और बाकी मामलात पर। तो अगर आज इलेक्शन हो जाएंगे तो जो भी इलेक्ट होके आएगा, जो भी आके आएगा इलेक्ट, अगर यही इलेक्ट होके दोबारा आ जाते हैं या कोई दूसरा इलेक्ट होके आ जाता है, तो वो इस महंगाई को कैसे खत्म करेगा? देखिए, इस महंगाई की बुनियादें 2016-17 में रख दी गई थी, जब एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को एक ऐसे बेबुनियाद किस्म की इल्जाम में वज़ारत उस्मा को खत्म किया गया और फिर उनसे उनकी पार्टी की सदारत भी छीन ली गई, और फिर उसके बाद 2018 के इलेक्शन जिस तरीके से हुए उसके बारे में तो अब जिनको इलेक्शन जिन्होंने जीता था वो खुद बार बार कहते हैं कि कल सदर अलवी साहब का भी बयान आ गया कि बाजवा साहब ने हमारी इलेक्शन में मदद की, सेनेट के इलेक्शन में मदद की और दूसरे इलेक्शन में मदद की। तो जिस तरीके से 2017 के बाद सियासत को हाईजैक किया गया और उसके नतीजे में जो वाकयात हुए उसने आज की इक्तिसादी सूरत हाल को पैदा किया है। नहीं तो 2016-17 तक तो पाकिस्तान में महंगाई 4% से भी कम थी और तरक्की जो थी वो 6% के हिसाब से जा रही थी। तो इसलिए इसको बहुत महदूद नजर से देखना, कोता नजरी से देखना जो है वो बेशक दुरुस्त अमल नहीं है। हमें पूरी तस्वीर जो है, लार्जर पिक्चर जो है पाकिस्तान की, उसको देखना चाहिए। परवेज़ रशीद साहब, ये आई एम सॉरी टू कट यू शॉर्ट, लेकिन ये क्लेम तो इमरान खान साहब भी करते हैं कि जब हमारी गवर्नमेंट ख़त्म की गई तो हमारी जो तरक्की की शरह थी वो 6 पॉइंट समथिंग थी, लेकिन अवाम की हालत ज़ात तो उधर भी ख़राब थी, आज भी ख़राब है। नहीं काशिफ साहब, उनकी तरक्की की जो शरह थी उसके बारे में मार्केट में और मंडी में जो लोग तबसरे करते थे वो रिकॉर्ड सारा टेलीविजन स्टेशनों पर मौजूद है, और अगर आप अपनी आर्काइव को ढूंढेंगे तो वो आपको मिल जाएगा। परवेज़ रशीद साहब, इस बदतरीन मुआशी सूरत हाल से निकलने का आपके पास क्या सलूशन है? क्योंकि आप भी जानते हैं, क्योंकि अवाम की सियासत आपने की है सारी उम्र, और इस वक्त अवाम की हालत ज़ार जो है वो आपकी जो PDM की गवर्नमेंट है, बल्कि वो नून लीग की ही गवर्नमेंट मैं तो कहूँगा उसको, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर हैं, तो उससे लोग जो हैं खफा हैं। लोगों के मसाइल जरूर हल करने चाहिए, लोगों की जिंदगी मुश्किलात का शिकार है, लेकिन
जो सियासी हद में इस्तेहकाम है और इसमें जो जोर और ताकत का इस्तेमाल सियासत में किया जा रहा है पिछले एक अरसे से, अगर आप लोगों को हर दूसरे दिन सड़कों पर लेकर आ जाएंगे तो मार्केट कॉन्फिडेंस भी इसमें खराब होता है। बैनुल अक़वामी दुनिया भी देख रही होती है कि एक कशमकश का शिकार मुल्क है, लिहाजा इन्वेस्टमेंट्स रुक जाती हैं। और आप इस सारी सूरत हाल को बदलना चाहते हैं तो हमें अपने जमहूरी रवैये जो हैं उनको जमहूरियत के मुताबिक बनाना होगा, ताकि मार्केट कॉन्फिडेंस भी बेहतर हो और बैनुल अक़वामी दुनिया भी हमारे पे एतमाद करना शुरू कर दे। आप समझते हैं कि तमाम स्टेक होल्डर्स को इकट्ठे बैठना पड़ेगा इसके लिए? जी, मैं आपसे ये अर्ज कर रहा हूँ कि हमें अपने जमहूरी रवैये जो हैं उनको दुरुस्त करना होगा, ताकि दुनिया का एतमाद हमारे पे बहैसियत रियासत के बेहतर होना शुरू हो जी। और फिर उसके नतीजे में पाकिस्तान में सरमायाकारी का अमल शुरू हो। परवेज रशीद साहब, मेरा लास्ट क्वेश्चन आपसे कि सेनेटर आजम समाती की जो जमानत बाद उस गिरफ्तारी की डेट है उसको उन्होंने एक हफ्ते के बाद की डेट दे दी। हाउ डू यू सी कि जो इस किस्म की गिरफ्तारी हैं, क्योंकि मुझे पता है कि आप माजी में आप भी कॉमरेड थे, अभी भी कॉमरेड भी रहे हैं और आपकी बड़ी तवील जद्दोजहद है मार्शल लॉ के खिलाफ। देखिए, अदालत का मामला है, मैं तो उसमें अब बोलना मुनासिब नहीं समझता, लेकिन मैं ये बात जरूर कहूंगा कि इंसानी हुकूक जो है, इज्जत नफ्स जो है, उसका तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए। और अगर किसी के मुंह से कोई तल्ख बात, कोई तेज बात निकलती है तो हमें एक तो बर्दाश्त का, तहम्मुल का भी सबूत देना चाहिए और सियासतदानों पर भी ये फर्ज आयद होता है कि रेड लाइन क्रॉस ना करें, कि वो अपनी गुफ्तगू में अपने जमहूरी रवैये रखें, वो दूसरों की तजलील करने में, दूसरों पर इल्जाम लगाने में बेबाक ना हो और फिर जो बात ऐसी भी ना करें कि जब वो बात निकल जाए और फिर वो बात भुगतनी पड़े तो फिर आप ये कहना शुरू करें कि मैंने तुझे ये बात कही नहीं है, ये ट्वीट मैंने की नहीं है, ये तो ट्वीट ही किसी और ने की है। हमें अपने रवैयों को भी दुरुस्त करना चाहिए और रियासत को भी चाहिए कि वो शख्सी आज़ादियों का, इज़हार राय की आज़ादियों का एहतराम करें। परवेज रशीद साहब, मेरा सवाल आपसे इसलिए था कि माजी में आप खुद रियासती तशद्दुद का बारहा निशाना भी बने। मेरा आपसे लास्ट क्वेश्चन है कि क्या मियां नवाज शरीफ जल्द वापस आ रहे हैं, क्योंकि यू आर वेरी क्लोज टू हिम, आई नो। जी, इंशाअल्लाह ताला जैसे ही हमारी जमात ये मुनासिब समझेगी कि अब उन्हें वापस आना चाहिए तो हम उन्हें दावत देंगे और उनका इस्तकबाल का इंतजाम करेंगे और उन्हें वापस पाकिस्तान। कब तक उम्मीद रखें कि मियां साहब वापस आ जाएंगे? ये जमात ने इज्तिमाई तौर पर फैसला करना है। जमात जब इज्तिमाई फैसला करेगी हम यकीनन उसका ऐलान आपके सामने करेंगे। परवेज रशीद साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग अस दैट, आपकी बहुत मेहरबानी। जी, आपने देखा परवेज रशीद साहब अपनी जो है, क्योंकि मुतदल मिजाज हैं उनके साथ, और मैं आपको बता दूं कि ये मियां नवाज शरीफ साहब इनसे पूछे बगैर कुछ नहीं करते। और मतलब इट्स ए सरप्राइज फॉर मी कि ये साइड पे हैं, दो धड़े हैं इस वक्त। हाँ जी, ठीक है जी, वो समझ से बाहर है क्या है क्या ये समझ जाहिर है कि ये आप साइड पे बैठे हैं। ऐसे जो आप जिस तरह मुतदिल सियासतदानों की बात कर रहे थे ना, मैं वही बात करी हूँ कि देखा कमर ज़मान कायरा साहब को सुन लें, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं इस वक्त। समझने की बात है कि गवर्नर साहब ये काम में महीना पहले भी कर सकते थे, 2 महीने पहले भी कर सकते थे। कमर ज़मान कायरा साहब गुफ्तगू कर रहे थे, अब जैसे ही दोबारा वो मेरे ख्याल से टेक्निकल कोई इशू हुआ है, आएगा दोबारा तो मुझे टेक्निकल इशू कमर ज़मान कायरा साहब के साथ हुआ कि मवासलाती रास्ते में हुआ। ये इसे कहते हैं श्वाओं का चक्कर ये श्वाओं का चक्कर था। एग्जैक्टली। वापस अच्छा, आप देखें ना कि मैं अभी परवेज रशीद साहब की बात कर रहा था कि एक वक्त में आपको पता है कि ये ही बस मतलब ये स्पीयरहेड करते थे सारा कुछ, तो अब ये साइड पे हैं थोड़ा सा थे, ऑब्वियसली बैठते थे और उन सारी मीटिंग्स में बैठते थे जहां होते थे। एग्जैक्टली जो सारी मरियम नवाज शरीफ की कैंपेन भी ये चलाते रहे। कायरा साहब की तरफ चलते हैं। खान साहब नफरत के घोड़े पे ना बैठे होते, अना के घोड़े पे ना बैठे होते तो चीजें बहुत बेहतर होती, खराबियां सारी दूर ना हो जाती। ये ग्रेजुअली होनी है, जंप लगा के नहीं होनी। मैंने पहले भी कहा ना कि ख्वाब जरूर देखिए,
شراب نہیں, کیونکہ شرابوں سے کبھی منزلیں نہیں ملتی, خوابوں سے منزلیں ملتی ہیں. تو اگر خان صاحب صرف یہ کر لیتے کہ اسمبلیوں میں ان کو چلنے دیتے, یہی ہماری کوشش تھی. گورنر صاحب کو جب یہ تسلی ہو گئی, ہمیں تسلی ہو گئی کہ اب خان صاحب یہ اسمبلیاں توڑنے کا ارادہ تہیہ کیے بیٹھے, انہوں نے اعلان کر دیا کہ 23 تاریخ کو میں اسمبلیاں توڑ دوں گا. چیف منسٹر بار بار کہہ رہے تھے, وہ جا کے چیف منسٹر صاحب ان کو سمجھا بھی رہے تھے, چوہدری پرویز الہی صاحب, اور وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں ہمیں اسمبلیاں نہیں توڑنی چاہیے. وہ کہہ رہے تھے کہ اسمبلی کے 99% جو ممبران ہیں وہ نہیں چاہتے اسمبلیاں توڑی جائیں. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں نے کہا ہے کہ مارچ اپریل تک چلنے دیں. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں نے الٹیمیٹلی کہا جی 15-20 دن تو چلنے دیں, اگلا سال تو شروع ہو جائے. شاید انہیں اسمبلیوں کے تسلسل سے زیادہ جو 3rd کوارٹر کی ریلیز ہے ڈیولپمنٹ کی, بجٹ کی, شاید اس کی زیادہ جلدی ہے, اس کے زیادہ فکر ہے. لیکن وہ بھی جب کہہ رہے تھے تو گورنر صاحب کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا. انہوں نے کہا کہ میں پہلے یہ تو چیک کیا جائے کہ اگر اسمبلی توڑنے کا اختیار استعمال کرنا, یہ چیف منسٹر کا اختیار ہے, اس میں کوئی شک نہیں, یہ آئین اختیار دیتا ہے. لیکن گورنر صاحب کا بھی یہ فرض ہے کہ جب ان کے پاس ایسے شواہد موجود ہوں, اور جو بندہ اپنا یہ اختیار استعمال کر رہا ہے, یعنی چیف منسٹر پنجاب, وہ خود کہہ رہا ہے کہ میرے ساتھ وہ لوگ نہیں ہیں, میجارٹی لوگ یہ کام نہیں چاہتے, تو ان کو پھر یہ اسرٹین کرنا تھا کہ اس بندے کے پاس وہ میجارٹی کا اعتماد بھی ہے کہ نہیں. وزیر اعلیٰ, وزیر اعظم, یہ اپنا اختیار اس اسمبلی کے اندر بیٹھے ہوئے جو نومیریکل نمبر ہوتا ہے, جو ووٹس ہوتے ہیں, ان کی بنیاد پہ استعمال کرتے ہیں. اور اگر ان کے پاس وہ حق نہیں رہتا, ان کے پاس وہ میجارٹی نہیں رہتی, تو پھر ان کو اتنے بڑے فیصلے کرنا, بلکہ فیصلے کرنے کا حق نہیں رہتا. اور خاص طور پہ اتنے بڑا فیصلہ جو کہ جمہوریت پہ یا سیاسی نظام پہ ایک حملہ ہے پورا. تو انہوں نے یہ کہا کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیجئے. اس کے اوپر ایک ہنگامہ ہو گیا کہ جی بجٹ ہو سکتا ہے, سیشن ہو سکتا ہے, نہیں ہو سکتا ہے. آپ سب نے دیکھا نا جی, ابھی پچھلے دنوں دوپہر کے بعد جوائنٹ سیٹنگ ہوئی, شام کو قومی اسمبلی کا اجلاس ہوا نا جی. تو یہ کام کیا وہاں نہیں ہو سکتا تھا؟ ووٹ تو آپ کے پورے تھے, کہہ رہے ہیں نا پورے تھے. پھر ایک ہنگامہ شروع کر دیا کہ جی ووٹ خریدے جا رہے ہیں, یہاں سندھ ہاؤس کھل گیا ہے, فلان ہو گیا ہے. ہاں یہ بھی ہے, سندھ ہاؤس کے بارے میں بھی بہت باتیں ہوئی اور بہت باتیں ہوتی ہیں. سندھ ہاؤس کے اندر بیٹھے ہوئے نور عالم خان کو پیپلز پارٹی لے آئی تھی, جو بندہ 2 سال پہلے آپ کو گالیاں دے رہا تھا اسمبلی میں کھڑے ہو کے, اور آپ کے قصیدے پڑھ رہا تھا. کیا وہ اس وقت آ کے اس نے اپنا فیصلہ کیا جب عمران خان کے خلاف عدم اعتماد آئی؟ راجہ ریاض صاحب نے اس وقت کیا. باقی ممبران جو ہیں ان کا تو باقاعدہ اسمبلی کے اندر, ان کی پارٹی کے اندر, وہ خان صاحب میڈیا کے اوپر وہ خان صاحب کے خلاف ان کی حکومت میں موجود تھے. اگر وہ سندھ ہاؤس میں جا کے پروٹیکشن لے کے بیٹھے, اس پہ کہا گیا جی بوریاں آ گئیں, پیسے کھل گئے, فلان ہو گیا. اب یہی مغالطات جو ہیں یہ لاہور کے بارے میں کہیں جا رہی ہیں. ذرا غور کیجئے, اور میں کہوں گا قوم سے کہ ضرور اس پہ غور کیجئے. ایک طرف فرما رہے ہیں کہ ہمارے ووٹ پورے ہیں, ہمارے پاس 177 ووٹ ہیں, اور 178 یعنی 1 ووٹ اسپیکر صاحب کا ہے, 177 ہیں, 10 ووٹ کاف لیگ کے ہیں, 187 ہیں. ایک طرف یہ فرما رہے ہیں, اور فلاں اجلاس میں آئے تو پورے تھے, فلاں اجلاس میں آئے تو پورے, پارلیمانی پارٹی میں آئے تو پورے تھے. دوسری طرف کہہ رہے ہیں ووٹ خرید رہے ہیں. بھئی بندے آپ کے پاس پورے ہیں, ووٹ آپ کے پاس پورے ہیں, تو خرید کہاں سے رہے ہیں؟ کس کو خرید رہے ہیں؟ کون بک رہا ہے؟ کسی کا نام نہیں لے رہے. اور میں آج پی ٹی آئی کے ممبران کو بھی کہوں گا کہ اس طرح ٹوٹیلٹی میں این بلاک کر کے. اسلام آباد میں آپ کو پتہ ہے مشیر امور کشمیر قمر الزمان قائرین پریس کانفرنس کر رہے تھے, اور ان کا کہنا تھا کہ نفرت اور انتہا پسند جو رویہ ہے, انتہا پسندی رویہ ہے نا, اس کا بہت بہت خطرناک ہو چکا ہے. وہ یہ مود الزام ابھی ٹھہرا رہے تھے کہ عمران خان کا جو انتہا پسند اور جو انتشار کا رویہ ہے نا, وہ جو ہے یہ باعث بن رہا ہے دہشت گردی میں جس طرح سے ہے. اور مودی کے حوالے سے بھی بات کرتے ہوئے جا رہے تھے, کہہ رہے تھے کہ بھائی مودی کا بھی جو سلسلہ ہے وہ قمر الزمان قائرہ ہو, وہ خواجہ آصف ہوں, یا پھر کوئی پی ٹی آئی کا جو ہے ہاک ہو, میں اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ پولیٹیکل آپ جو اوپوننٹس ہیں ان کو آپ سارا جو ہے ذمہ دار قرار دے دیں. اور نہیں, وہ کے پی کے میں بھی ہو رہے نا, وہ کے پی پی کی حکومت کو آپ کو پتہ, پھر عمران خان کی اس لیے وہ اس سے ریلیونٹ بات کر رہے ہیں. تو بلوچستان میں تو کے پی کے اس کی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نہیں ہے.
देखिए ये जो दहशतगर्दी के मामलात हैं ये हमारे बॉर्डर से मिले, यस बॉर्डर से, और इनको जाहिर है कि इनको कू करने के लिए हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज बहुत अच्छा काम कर रही हैं। हाँ, लेकिन इवन देन लेकिन उसके लिए अगर आप अपने ओपोनेंट गवर्नमेंट को मतलब सर, ये तो आपको पता ही तो होता ही है, तो गलत है ना। क्यों देखिए ना, आप इस वक्त जिस दहशतगर्दी का शिकार पाकिस्तान है, ओपोनेंट में फेंकने को कहते हैं ना, दूसरे के कंधे पे गोली इस टाइम पर चलाने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि हम सारे मैं आपको एक और बात कहना चाहता हूँ कि ये जिस किस्म की एक दूसरे के ऊपर मिलाइनिंग हो रही है, एक दूसरे को बुरा भला कहा जा रहा है, पाकिस्तान इस जो मौजूदा सूरत हाल है उस तनाज़र में इसका मुतहम्मल नहीं हो सकता। और खुदा का नाम है कि आप लोग अवाम की कोई वेलफेयर की बात करें, अवाम को दहशतगर्दी से निजात दिलाने की बात करें, इकोनॉमी की रिवाइवल की कोई बात करें। मसला यहाँ ये ब्लेमिंग गेम स्टार्ट हो जाती है यहाँ और अवाम मतलब अवाम पीपल आर सिक कि अब वो ये बातें नहीं सुनना चाह रहे दोनों तरफ से, पीडीएम की तरफ से भी और पीटीआई की तरफ से भी। और खुदारा अवाम के लिए कुछ करें, दहशतगर्दी को ख़त्म करें। आपकी इकोनॉमी कोलैप्स हो गई, 6,000 अरब डॉलर आपके पास जो है आपके रिजर्व रह गए हैं, आपके पास पेट्रोल नहीं है, लोड शेडिंग शुरू हो गई, और आने वाले दिनों में कह रहे हैं जी आपको पेट्रोल नहीं मिलेगा। ठीक है जी, और आप बाकी आप देख लीजिए, आपकी अशिया सरफ जो है नापैद ही समझे कि जो आउट ऑफ रीच होगा आम आवाम के, तो वो आप खरीद नहीं सकते। दुआ ही है मेरे ख्याल से, अब दवा तो करने का टाइम नहीं है। अभी यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए, कहाँ मत जाइएगा, स्टे विद अस। वेलकम बैक टू द मिड डे शो। और अब हम अपने नाज़रीन को बताते चलें कि मुद्दत जो होती है वह कौमी असम्बली की मुद्दत एग्जैक्टली वो होती है 5 साल की, लेकिन PIDE, हाँ जी एग्जैक्टली, पाकिस्तान के इंस्टीट्यूट में PIDE यानी कि पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स की जानिब से ये एक तजवीज़ पेश की गई कि जो मुद्दत है कौमी असम्बली की वो 3 साल कर दी जाए, 3 साल कर दी गई है, कर दी जाए एग्जैक्टली कर दी जाए। लेकिन अब मसला सिर्फ इतना सा है कि ये बात कही गई है मकाना तौर पर ये नहीं होनी चाहिए, ये फवाद चौधरी की जानिब से कही गई है। तो इसके ऊपर हम बात करते चलते हैं कि लबीबा आप जो बात कर रही है ना कि जो इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स है, इसके कहने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। सर इसका कहना बनता क्या, पहले रिलेवेंस ये जानना चाह रहे थे। एक तजवीज़ दी गई है, बहुत सारे मुल्कों में 4 साल भी है और मेरे ख्याल में कुछ ममालिक में 3 साल भी है। लेकिन पाकिस्तान की जो प्रॉब्लम्स हैं उसमें जो आपकी, क्योंकि हम अंडर डेवलप कंट्री हैं और हमारे हर गवर्नमेंट जो आती है वो डेवलपमेंट करती है, उसमें से खाते भी हैं, लगाते भी हैं, तो 3 साल में कोई डेवलपमेंट हो नहीं सकती है। और फिर ये पाकिस्तान में ही होता है कि जो नई गवर्नमेंट आती है पिछली गवर्नमेंट के सारे प्रोजेक्ट्स खत्म करके 5 साल के टेन्योर की बात हो रही है, 5 साल के टेन्योर की बात हो रही है, और उसके बाद फिर 3 साल में, मतलब लाइक क्या तजवीज़ उन्होंने क्या कहा होगा कि 3 और 5 के बीच। अच्छा मैं बताता हूँ आपको कि 3 साल की ऐसी किसी सजेशन से हो नहीं सकती है। इसके लिए पार्लियामेंट से अमेंडमेंट चाहिए, 2/3 मेजॉरिटी चाहिए, इसलिए ये सिर्फ एक तजवीज़ है। माननी तो वो एक अलग बात है, वो तजवीज़ दी गई है। राना साहब वेलकम टू द शो। हाँ जी, राना मुबश्शिर साहब ने हमें उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। एक में इमरान खान ने स्टेटमेंट दी है जिन्होंने कहा जी एस्टेब्लिशमेंट से राब्ता नहीं है, लेकिन 11 जनवरी से पहले इत्मीनान का वोट हम हासिल कर लेंगे पंजाब असम्बली में। हाउ डू यू सी इट? राब्ता क्यों नहीं है जी, सिंपल सी बात है, राब्ता है। आरिफ अलवी साहब राब्ता कर रहे हैं, ब्रिज बिल्डिंग का किरदार अदा कर रहे हैं। द गवर्नमेंट, पीपल इन द कॉरिडोर्स ऑफ पावर एंड PTI वालास, दे आर टॉकिंग। इसमें कौन सा नहीं, कैसे नहीं है राब्ता? बिल्कुल राब्ता है, एंड दे आर टेकिंग केयर ऑफ ऑल द नीटी-ग्रीटीज। सो उसमें राब्ता नहीं है तो मुझे तो नहीं समझ आती खान साहब कैसे कह रहे हैं राब्ता नहीं है। बिल्कुल राब्ता है। और बैकडोर डिप्लोमेसी आपको पता है कभी बंद होती नहीं है, किसी जगह पे आज तक बंद हुई नहीं बैकडोर डिप्लोमेसी, वो तो और चलती रहती है। राना साहब क्योंकि गवर्नर तो जाहिर है कि अलामती जो सरबराह है, बल्कि आइनी सरबराह है, वो तो सबके सरबराह हुए ना। तो जब सदर पाकिस्तान, तो जब सदर बन जाए फिर तो वो तमाम पार्टीज़ के तमाम अवाम के सदर हैं ना जी। अगर उनका राब्ता है तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान का मतलब है कि हमारा डायरेक्ट कोई राब्ता नहीं है। I don't buy this, to be very honest. I don't buy this, क्योंकि बेसिकली देखें हम लोग समझते हैं इस चीज को, हम वैसे जो उसको कवर अप कर ले चीजों को, तो दैट्स अ सेपरेट थिंग। बट आई पर्सनली थिंक देयर आर 2 people talking to them, और उनका राब्ता है, बिल्कुल है। मिनिस्टर्स रह चुके हैं PTI की हुकूमत में और उनके राब्ते हैं, बिल्कुल है उनके राब्ते। Why don't you name them?
بیسیکلی اس میں تو ایک وہ ہمارے جو انٹیریئر منسٹر تھے شیخ رشید صاحب سے پہلے بریگیڈیئر صاحب جو تھے ان کا رابطہ رہا ہے. اس کے بعد فواد چودھری صاحب خود بھی بات کرتے رہے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی اینڈ مطلب ان لوگوں کے رابطے رہتے ہیں, بالکل رہتے ہیں, اس میں تو کوئی ڈھکی چھپی بات ہی نہیں ہے. ہاں وی ڈونٹ رپورٹ اٹ, people don't report it, but then again رابطے تو ہیں. رابطے ہیں. But they meet up in the drawing rooms, they meet up in the get-togethers, and they meet up whenever they want to meet up. اس میں کوئی restriction نہیں ہے. They do convey the messages, and the communication is very much there. ہاں اس میں یہ ضرور ہو جاتا ہے کہ کبھی جو پی ٹی آئی کی طرف سے جو نمائندگان ہیں وہ نہیں رہتے, دوسرے چینج ہو جاتے ہیں, یا کوئی ہارڈ فیلنگز ہو جاتی ہیں, یا کوئی تھوڑی سی ٹینشن ہو جاتی ہے بٹوین ایچ ادر, تو وہ پارٹی بندے چینج ہو جاتے ہیں. بٹ رابطے تو بالکل ہے جی, بالکل کوئی ایسا مسئلہ نہیں کہ رابطے نہیں ہے. ہاں یہ کہا جائے کہ جی الیکشن کرا دیو تو الیکشن کرا لواں گے, الیکشن کی ڈیٹ ہے رکھ دو, اس قسم کے رابطے نہیں ہے. عمران صاحب پنجاب میں جو ڈیولپمنٹ ہوئی, آئی ایم سوری آئی ایم کٹنگ یو شارٹ, پنجاب میں جو ڈیولپمنٹ ہوئی اس میں چیف سیکرٹری کا رول بھی بڑا جو ہے میڈیا نے اچھالا. ویئر میری ان سے جب بات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا جی ایسی کوئی بات نہیں تھی, مجھے کسی کمرے میں بند نہیں کیا گیا, تو میں سارے اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ رابطے میں تھا. تو آپ کیسا دیکھتے ہیں کہ لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس ساری ڈیولپمنٹ میں چودھری پرویز الہی صاحب کا بھی انٹیک تھا, وہ شامل تھے. ہاؤ ڈو یو سی اٹ؟ دیکھیں چودھری پرویز الہی صاحب کے اوپر یہ بالکل اس پہ ایک سوالیہ نشان اٹھ رہا ہے, کیونکہ پرویز الہی صاحب میرے خیال میں بڑے مزے ہوئے سیاستدان ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن دین اگین جس قسم کی سٹیٹمنٹس انہوں نے پہلے دے دی اس پہ سوالیہ نشان اٹھنا شروع ہو گئے کہ شاید چودھری صاحب نے کوئی جناب مل ملا کے کوئی گل کی ہے یا کوئی ایسا, جیسا کہ عثمان بزدار صاحب کی وقت میں کیا تھا انہوں نے, عدم اعتماد کی تحریک جو ہے نون لیگ سے کروا دی تھی. مطلب اس قسم کے کوسچن مارکس اٹھتے رہتے ہیں ان پہ. لیکن دا پوائنٹ از کہ اینڈ ریزلٹ کیا ہے, واٹ از اینڈ ریزلٹ. یہ تو ساری گیمکس ہے نا, یہ تو گیمز ہیں which are played in the politics, but what is the end result? The end result is کہ چودھری صاحب چاہتے یہ تھے کہ اسمبلی سوال نہ ہو, نہیں ہوئی, تو اس کے آبجیکٹیوز کو دیکھ لیں. اور اس کے علاوہ جناب یہ بھی کہا جاتا تھا جناب کہ چودھری برادران جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ 99% لوگ چاہتے ہیں کہ اسمبلی سوال نہ ہو, نہیں ہوئی. عمران خان on the other hand کہہ رہے تھے جمعے کو اسمبلی ڈیزالو کر کے چھوڑا تھا, تو وہ نہیں ہوا. So basically objectives were met by چودھری شجاعت صاحب, اور چودھری برادران کے جو objectives تھے انہوں نے میٹ کر لی اس کو. اچھا, اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ 11 جنوری سے پہلے اعتماد کا ووٹ لیتے نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ میرے خیال میں لے لے تو بہت اچھا ہے, the sooner the better. لیکن on the other hand بنی گالا سے تو یہ آوازیں آ رہی ہیں, بلکہ آج کل تو خیر گالا میں سنسان پڑا ہوا وہاں پہ, لیکن زمان پارک میں سے آوازیں ہی آ رہی ہے کہ جناب انہوں نے پھر انہوں نے اسمبلی ڈیزالو کرنی ہے, اور یہ پھر جناب ایڈیمنٹ ہے کہ جناب اسمبلیز ہم ڈیزالو کریں گے. پی ٹی آئی والے کہتے ہیں کہ ہم ڈیزالو کریں گے, بٹ آئی ڈونٹ سی دیٹ ہیپننگ. بیسیکلی دے آر موونگ فارورڈ, اس سے آگے چلا گیا کام. اور وہ آگے کام یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب نے 24 سپٹمبر کو مجھے ایک انٹرویو دیا تھا, اور اس میں میں نے ان سے بڑا کلیئرلی پوچھا تھا کہ آپ واٹ ڈو یو فور سی, الیکشن کب ہونے چاہیے, تو ہی سیڈ کہ جی اینی ٹائم فرسٹ کوارٹر 2023. سو اینی ٹائم ان دا فرسٹ کوارٹر آف 2023 مین مطلب روزے شوزے رکھ لو, عید شید کر لو, اس تو بعد الیکشن والے پاس صاحب میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں. مجھے بھی 15 دن پہلے انہوں نے یہی کہا تھا کہ الیکشن جب بھی ہو جائے ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن یہ جو اس وقت یہ چائے کی پیالی میں طوفان اٹھا ہوا ہے, تو آپ مطلب ظاہر ہے کہ اس کا مطلب میں مقصد کیا ہے؟ سر آپ بہت بڑے, آپ مزے میں جرنلسٹ ہیں, ہم ساری زندگی آپ سے آپ کو دیکھتے رہے, سنتے رہے, آپ کا پوائنٹ آف ویو لے رہے ہیں ابھی. چلو ایز اے شاگرد آپ کا میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. دس از آل اٹس آل لائک کیپنگ دا پولیٹیکل پارٹیز لائیو, پولیٹیکل لیڈرشپس لائیو, تاکہ اپنے آپ کو زندہ رکھنے کی ایک جستجو ہے
کہ بھائی پولیٹکس ہی تن پتہ ہے ساڈی لوگوں دی میموریز بھی بڑی شارٹ ہوتی ہیں اسی پول آ جاتے ہیں تو سارے ہم پولیٹیشین نے اپنے آپ کو زندہ رکھنا ہوتا ہے لائف رکھنا ہوتا ہے ان دا پولیٹکس ان دا گیم that's what exactly. اچھا رانا صاحب جو اس وقت پولیٹیکل گراؤنڈز ہیں اور جیسے ضمنی انتخابات کا بھی رزلٹ آئے آپ مطلب مجھے ایکسپرٹیز آپ کی چاہیے کیونکہ آپ کی بڑی کلوز نظر ہے اس کے اوپر دو اس وقت جو ووٹ بینک ہے وہ کدھر ہے اس وقت نظر آ رہا ہے کہ جو نظر آ رہا ہے واقعی ایسا ہے کہ جنرل الیکشنز میں کچھ چینج نظر آتی ہے آپ کو اس میں یہ شامل کر لیجئے گا پور گورننس اور مہنگائی اس دور میں جو ہوئی ہے وہ کہ پہلے بھی تھی You know, whatever the politicians sitting in the corridors of power اس وقت جتنے بھی پی ٹی آئی کی جماعتیں بیٹھی ہوئی ہیں they have got nothing to sell to the masses. کچھ بیچنے کے لیے ہے نہیں کوئی سودا بیچنے سے ہے کوئی نہیں ہے نا کوئی مرکزی اور صوبائی ساری حکومتوں کو everyone I'll be very honest سب کے ساتھ این جی اے کا کیا کریں گے when they hit the elections میں جائیں گے تو الیکشن میں جا کے لوگوں کو کیا کہیں گے جی اسی تاڑے سے کی کیتا ہے they've got nothing to say nothing to sell مجھے نہیں سمجھ آتی یہ کیسے جا کے لوگوں کو کہیں گے جی اسی جناب فلاں چیز جیڑی ہے وہ اگر 100 روپے دی سی اسی 500 روپے دی کر دیتی سانو ووٹ دے دیو فیس کس طرح کریں گے who's going to buy that I'm just giving a vague example لیکن who's going to buy that نہیں ہو سکتا لیکن you never know it's a tricky field it's a very slippery political field in Pakistan it's a day to day politics الیکشن میں کوئی وننگ اسپری چلے تو پھر اس کو روکنا بھی مشکل ہو جاتا ہے کسی کی بھی ہو اچھا رانا صاحب مجھے بتائیے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پوری دنیا میں 3 سال بھی ہے ٹینیور جو ہے وہاں کی پارلیمنٹس کی 4 سال بھی ہے ہماری 5 سال ہے تو ایک تجویز آئی ہے کیا نام ہے اس کا جی پاکستان انسٹی آف ڈیولپمنٹ اکنامکس کی اچھا انہوں نے کہا جی 3 سال کر دیجئے تو فواد چودھری صاحب نے اس کے اوپر ریئیکٹ کیا ٹویٹ کیا کہ قومی اسمبلی کی مدت 3 سال کرنا اہم کارنہ بات ہے پاکستان کی مجموعی سیاسی معاشی صورتحال اور گورنمنٹس دیکھ کر مطلب آپ اس کے بارے میں آپ کا ٹیک چاہوں گا میں سر نہ 3 سال کرو نہ 5 سال کرو 4 سال کرو That's good. بیچ کی بات ہے بارگین نہیں اس کے لیے there should be some solid reasons نا جی لیکن 5 سال بنتی نہیں ہے سر 5 سال is a long time yes تو بیسیکلی 4 سال کر لیں کوئی فرق نہیں پڑتا تھینک یو ویری مچ رانا صاحب تھینک یو سو مچ دیکھیں وہی بات جو میں نے آپ کو کہا 4 سال ٹھیک ہے جو ہماری حکومت ہے وہ یہ کہتی ہے وہ یہ اب آپ کو کہتی ہے کہ 5 سال اس لیے کہ ہمیں تو آہستہ نہیں ہمیں تو آہستہ آہستہ سیٹل ہونے میں اتنا ٹائم لگ جاتا ہے نہیں وہ کہتے ہیں اسی 5 سال کر لیے تاڑی واری آئے گی 3 سال کر دیں گے مطلب 4 سال انف ہے صحیح کہہ رہے ہیں ان کا میں بھی یہی اس بات کا I'm of opinion کہ جو ٹینیور ہے 4 سال ہونا چاہیے 5 سال تک تو ایک ایرا گزر جاتا ہے 1 سال اور صحیح ہے 1 سال کم صحیح مجھے مطلب نہیں فرق پڑتا ہے جو آپ کا ظاہر ہے کہ عوام تنگ بھی آ جاتے ہیں نا شکلیں دیکھ کے ان کی حرکتیں دیکھ کے کون سی بیوی اور وہ بیوی والی بات ہے بیوی سے تنگ کم لوگ آتے ہیں اچھی بیوی ہو تو ایگزیکٹلی یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام امید کرتے ہیں آپ کو تجزیے اور تبصرے پسند آئے ہوں گے 1 بجے تک کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ آپ شیئر کیے اور آگے آنے والے پورے دن میں 1 بجے کے بعد جو کچھ ہوا اس کے حوالے سے بھی ہم نے آپ سے بات کی ہے ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا یعنی کہ ہم کل بھی آپ سے ملنے والے ہیں تھینک یو سو مچ اپنا بہت خیال رکھیے دعا میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ